औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान रजम किए हुए से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो ख़ास मेहरबान ख़ास रहम करने वाला है। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस वक़्त का जो मौजू है वो है रूह के बारे में अल कुरान क्या कहता है। इसके साथ जिब्रील और मीकाल, रूहुल अमीन, रूहुल कुदूस और अल अमर, ये तमाम चीज़ें हमको समझ में आएगी अगर आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखेंगे और जिन आयातों को मैं आपके सामने लाऊंगा उसे अगर गौर करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बहुत सारी चीज़ों की समझ आ जाएगी। कुरान करीम में इंसानी तख्लीक के सिलसिला में इब्तिदाई कड़ियाँ तो वही है जो आम हैवानात की तख्लीक से मुताल्लिक है, लेकिन इसके बाद इंसान को दूसरे हैवानात से ये कहकर मुमताज करार दिया गया कि वनुफ़िख़ फ़ीही मिन रूहिही। 32 नंबर सूरा अलिफ लाम मीम अस-सजदा, इसकी आयत नंबर जब हम देखेंगे 9, यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया सुम्मा सव्वाहु व नफ़ख़ फ़ीही मिन रूहिही व जअल लकुमुस-समअ वल अब्सार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। फिर उसे ठीक किया और उसमें अपनी रूह में से फूंका और तुम्हारे कान, आंखें और दिल बना दिए, तुम बहुत ही कम शुक्र करते हो। तो ये जो अल्लाह ताला ने फरमाया, इंसान को समा और बसर यानी ज़राए इल्म और क़ल्ब अता किया। तो रूह रब्बानी से मुराद वो उलूहियाती तवानाई है जिसे इंसानी ज़ात, पर्सनालिटी या नफ्स, सेल्फ ये कहते हैं, और जिससे इंसानी खुसूसियत वाबस्ता है। ये इंसानी खुदी हर इंसान को यकसा तौर पर मिली है। उसके बाद देखना ये होगा कि इंसान उसे किस हद तक नशोनमा देता है, उसकी कितनी डेवलपमेंट करता है। रूहानियत से यही मुराद है और ये नशोनुमा कुरानी मुआशरा के अंदर होती है, किसी और जगह नहीं। अल्लाह ताला ने इस तवानाई यानी रूह को रूहना, हमारी रूह क्यों कहता है इस कुरान में रूहना? क्या ये चीज ज़ाते रब्बानी का जुज है? इस सवाल का समझ लेना जरूरी है। कायनात में हर जगह तवानाई पाई जाती है। जानदारों में उसका इजहार ज्यादा नुमाया और महसूस तरीक पर होता है। ये तवानाई मादी असबाब और इलाल का नतीजा होती है, इसलिए उसे मादी तवानाई कहते हैं। इंसानी जिस्म की तवानाई भी इसी जुमरा में आती है, लेकिन इंसान के अंदर एक और तवानाई भी है जिसका मुजाहरा उसके इख्तियार और इरादे की शक्ल में होता है। ये तवानाई जिसमें इंसानी की तबई तवानाई से ज्यादा कवी होती है, इसलिए कि तबई तवानाई उस खास तवानाई के ताबे काम करती है। उस तवानाई को अल्लाह ने अपनी तरफ मंसूब किया है। उसी से हम समझ सकते हैं रूहना क्या है। अल्लाह ने रूहना कहकर पुकारा है उसी तवानाई को, यानी अल्लाह की रूह या तवानाई। उससे ये बताना मकसूद क्या है कि ये तवानाई मादी कवानीन से मुतालिक नहीं, अल्लाह की तरफ से बराह रास्त मिली है इस कुरान करीम के जरिए। जिस्म और ज़ात की नशोनुमा के जो कवानीन है, उस कवानीन में बुनियादी फ़र्क यह है कि इंसानी जिस्म की परवरिश
ہر اس شے سے ہوتی ہے جسے انسان خود کھائے یا استعمال کرے۔ اس کے برعکس انسانی ذات کی نشوونما ان چیزوں سے ہوتی ہے جسے انسان دوسروں کی پرورش کے لیے دے۔ تو قرآن کریم کے نظام ربوبیت کی عمارت اسی بنیاد پر استوار کیا ہے۔ قرآن کریم نے کسی جگہ بھی انسانی روح کا ذکر نہیں کیا۔ روح ربانی ہی کا ذکر کیا ہے۔ جب یہ روح ربانی الوہیاتی توانائی انسان کو عطا کر دی جاتی ہے تو اسے قرآن کریم کی اصطلاح میں نفس کہا جاتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب ہم اس قرآن کے 91 نمبر سورہ الشمس اس کے 7، 8، 9 آیتوں کو دیکھیں گے، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها۔ 8، 9 اور 10 ان آیتوں میں 7، 8، 9، 10 وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، اور نفس کی اور اس کے جس نے اسے کامل بنایا۔ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، پس اسے بدکاری کرنے کا اور تقوی حاصل کرنے کا الہام کر دیا گیا۔ قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، بے شک فلاح اسی نے پائی جس نے اسے تزکیہ کیا۔ وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، اور بے شک نامراد وہی ہوا جس نے اس کو دبا دیا۔ تو یہ 7، 8، 9، 10 ان آیاتوں سے ہم کو پتہ کیا چلا الوہیاتی توانائی انسان کو عطا اللہ نے کیا ہے۔ اسی کو وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، اسی کو انسانی ذات، ہیومن پرسنالٹی یا خودی، سیلف یا انا، آئی کہتے ہیں۔ قرآن کریم کے 17 نمبر سورہ بنی اسرائیل کے 85 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور لوگ تجھ سے روح کے متعلق سوال کرتے ہیں، کہہ دے روح میرے رب کے امر میں سے ہے، وارڈر میں سے ہے، اور تمہیں علم نہیں دیا گیا مگر تھوڑا۔ تو روح کو سمجھنے کے لیے امر کو سمجھنا ضروری ہے کہ رب کے امر سے کیا مراد ہے۔ قرآن کریم میں خلقن کے مقابلہ میں امرن کا لفظ لایا ہے۔ اور 7 نمبر سورہ الاعراف کی 54 نمبر آیات پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا لہ الخلق والامر، تخلیق جس کا ہے امر اسی کا ہے، اور تمام امور جو ہے، وارڈر جو ہے، امر جو ہے وہ کہاں ملے گا؟ اس قرآن کریم کے 3 نمبر سورہ آل عمران کی 154 آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان الامر کلہ للہ، کہہ دے کہ تمام وارڈرز اللہ کے لیے ہے۔ تو یہ امر اور روح، اس کا ایک خاص مفہوم کیا ہے جس کے سمجھنے کے لیے اس لفظ کے بنیادی معنوں کو سامنا رکھنا ضروری ہے، یعنی علامت، اشارہ، رہنمائی، نشوونما، یہ سب اللہ تعالیٰ کی اس 2 آیاتوں سے آپ کو ہمیں پتہ چلے گا۔ خلقن کے معنی ہے مختلف عناصر میں نئی تراکیب سے نئی چیزوں کو پیدا کرنا۔ خلقن پیدائش کا یہ وہ مرحلہ ہے جب اشیاء بالعموم اپنی محسوس شکل میں ہمارے سامنے آ جاتی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ان اشیاء کے
اس طرح وجود میں آنے سے پہلے بھی ایک مرحلہ ہوتا ہے جب یہ ہنوس تدبیری حالت ان دی پروسیس آف بیکامنگ اس میں ہوتی ہے. یہ تدبیری مرحلہ عالم امر سے متعلق ہے. اس کے علاوہ کائنات میں ایک تو اشیاء کائنات ہے جیسے سورج، چاند، ستارے، زمین، درخت وغیرہ، اور دوسرے وہ قانون ہے جس کے مطابق یہ تمام اشیاء کائنات ایک نظم و ضبط کے ساتھ سرگرم عمل ہے. اس قانون کو بھی امرن کہتے ہیں. تو اشیاء کی تدبیری جو حالات ہے اس کے متعلق قرآن کریم میں 2 نمبر سورہ البقرہ کی 117 نمبر آیت کے اندر کیا کہا ہے؟ انما امرہ اذا قضى امرا فانما يقول له کن فیکون. جب وہ ایک تدبیر امر کا فیصلہ کر لیتا ہے تو اس امر سے کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، تو وہ ہوتے جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے. تو اللہ کا امر قانون کائنات کی شکل میں کار فرما ہے. یہ قانون ہر شے کے اندر اللہ نے رکھ دیا ہے. اس کا علم، تجربہ، عقل، بصیرت اور مشاہدات کی روح سے حاصل کیا جا سکتا ہے اگر انسان چاہے تو اللہ کا قانون وحی کے ذریعے، اللہ کا جو قانون وحی، قانون اس قرآن کریم میں جو ہے وہ وحی کے ذریعے ملتا ہے، لیکن انسانوں کو اس کا اختیار ہے کہ وہ جی چاہے تو اس کی اطاعت کرے اور جی چاہے تو اس سے سرکشی اختیار کر لے. 18 نمبر سورہ الکہف کے 29 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ، کہہ دو یہ سچ جو ہے تمہارے رب کی طرف سے آیا ہے. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. جس کا جی چاہے وہ مومن ہو، جس کا جی چاہے وہ دہریہ رہے. تو یہ آزادی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. انسانوں کو اس کا اختیار ہے کہ وہ جی چاہے تو اس کی اطاعت کرے اور جی چاہے تو اس سے سرکشی اختیار کر لے. جس قسم کے روش انسان اختیار کرے گا اسی کے مطابق نتائج اس کے سامنے آ جائیں گے. تو اللہ کا امر ایک قانون، اللہ کا جو امر ہے قانون ہے، خارجی کائنات سے متعلق ہو یا انسانی زندگی سے، اس میں تغیر اور تبدل نہیں ہوتا. یہ بھی اللہ کا فیصلہ ہے. 35 نمبر سورہ فاطر کے 43 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. اللہ تعالیٰ کا یہ جو سنت ہے یہ تبدیل نہیں ہوتا. تو امر کی وضاحت کے بعد ایک بار پھر ہم اس آیات کو جب سامنے رکھیں گے، 17 نمبر سورہ بنی اسرائیل کے 85 نمبر آیات وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، اور لوگ تجھ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل کہہ دینا الروح من امر ربی، روح میرے رب کے امر سے ہے. تو روح سے مراد انسانی روح سول یہ نہیں بلکہ وحی ہے. وحی اس کی وضاحت اس سے جب 17 نمبر سورہ بنی اسرائیل کے 86 آیت پہ جب ہم دیکھیں گے تو وہاں ہم کو کچھ اور ملے گا جو وضاحت کی طور پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. وَلَئِنْ شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا وَكِيلًا. اور اگر ہم چاہے تو تجھ سے وہ کچھ لے جائے جو ہم نے تجھ پر وحی کیا ہے، پھر تو اس کے لیے ہمارے خلاف کوئی وکیل نہ پائے گا. تو اس کی روح جو وحی ہے
جو روح امر ربی ہے، اس کی وضاحت اس آیت سے اللہ تعالیٰ نے اور زیادہ کر دیا۔ تو مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ لوگ وہی کے ماہیت سمجھنا اگر چاہے تو اس سے کہہ دو کہ اس کا تعلق علم امر سے ہے، دنیائے محسوسات سے نہیں۔ اس لیے تم اس کی ماہیت کو نہیں سمجھ سکتے، اس پر ایمان لانا ضروری ہے۔ البتہ اس کے تعلیم کو سمجھ ہم سکتے ہیں۔ تو ماہیت کے معنی کیا ہے؟ وہی کس طرح سے ہوتی ہے؟ اللہ اور نبی کا تعلق کیا ہونا چاہیے؟ یہ ساری چیزیں جب آپ کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی نہ ہو تو سمجھ نہیں سکتے۔ قرآن کریم کے 2 نمبر سورہ البقرہ کی 87 آیت پہ ہم دیکھیں گے یہاں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِالرُّوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ۔ اور ہم نے موسیٰ کو الکتاب دی اور ان کے پیچھے یکے بعد دیگرے رسولوں کو بھیجتے رہے، اور عیسیٰ ابن مریم کو واضح بیانات دیے اور روح القدس کے ساتھ ان کو مدد کی۔ روح القدس، جب کوئی رسول تمہارے پاس ایسی باتیں لے کر آئے جو تمہارا جی نہیں چاہتا تو سرکش ہو جاتے ہو، پس ایک فریق تم جھٹلاتے ہو اور ایک فریق تم قتل کرتے ہو۔ فریقاً کذبتم وفریقاً تقتلون۔ تو یہاں روح القدس سے آپ کو جاننا ہے، روح امر ربی، اللہ کا ورڈر، قدس جو پاک صاف ہے۔ تو روح القدس اللہ کا جو امر ہے، جو پاک ہے، یہ آپ کو جب سمجھ میں آ جائے گا تو اس پہ آپ چل پڑیں گے۔ جس کی تقویت ایک رسول، ایک نبی اور جو ان کے اتباع کرنے والے ہوں گے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ قرآن کریم میں جو وارڈرز ہے، جو قوانین ہے، جو احکام ہے، تورات اور انجیل، خوشخبری اور احکامات، انہیں بذریعہ وہی عطا کیا جائے گا جو نفوس انسانیوں کو مقدس بنا دے گا۔ تو اسے کہا جاتا ہے روح القدس۔ جب ہم روح الامین کو دیکھیں گے، امانتدار وارڈر جو ہے، وہ ہم 26 نمبر سورہ الشعراء اس کے 193 سے جب ہم دیکھیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا روح القدس اور روح الامین۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایک 192 سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اور بے شک وہ قرآن رب العالمین کا نازل کردہ ہے۔ نزل بہ الروح الامین، روح الامین اسے لے کر نازل ہوا ہے۔
इसके साथ रूहुल अमीन नाजिल होता है। रूह का हम जान चुके हैं कि वार्डर है, अमीन का मतलब है अमानतदार। अला क़ल्बिका, तेरे कल्ब पर, लितकून मिनल मुंज़िरीन, ताकि तू मुतनब्बे करने वाला हो जाए। बिलिसानिन अरबी मुबीन, वाज़े शुस्ता अरबी जुबान में। तो रूहुल अमीन अला क़ल्बिका, तेरे कल्ब पर जो है ये नाजिल करता है। अल्लाह का वार्डर कुरान करीम से नाजिल किया जाता है। 17 नंबर सूरा बनी इसराइल के 82 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान, कुरान से अल्लाह नाजिल करता है। और ये जो लिखी हुई किताब है, कुरान का मतलब जो पढ़ाई, और लिखी हुई किताब से वही किया जाता है। 29 नंबर सूरा अल अनकबूत इसके 45 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब, तू तिलावत कर उस वही का जो लिखी हुई किताब से तुझ पर की जाती है। अब हम 2 नंबर सूरा अल बकरा इसके 2 आयतें हम देखेंगे। एक है 97 और एक है 98। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रील फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह, कह दे कि कौन जिब्रील का दुश्मन है, पस बिलाशुबा वो उसकी तरफ से नाजिल होता है अल्लाह के इज़्न से तेरे कल्ब पर। मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि व हुदन व बुश्रा लिलमुमिनीन, जो उनके हाथों के माबैन है और मोमिनीन के लिए हिदायत और बशारत है। 98 में अल्लाह ताला ने फरमाया, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फइन्नल्लाह अदुव्वुन लिलकाफिरीन, जो शख्स अल्लाह और उसके मलाइका और उसके रसूलों और जिब्रील और मीकाल का दुश्मन होगा, पस बिलाशुबा अल्लाह इनकार करने वालों का दुश्मन है। तो यहां जिब्रील जो है ये तेरे कल्ब पर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, जिब्रील तेरे कल्ब पर अल्लाह के इज़्न को लेके नाजिल होता है। अगर आप इसके मुस्तहिक है तो यकीनन इज़्निल्लाह, अल्लाह का वार्डर, रूहुल अमीन, रूहुल कुदूस, जिब्रील, इनके जरिए आप समझ सकते हैं वाज़े तौर पर। क्यों समझ सकते हैं, किस वजह से? रूह हमको पता चला कि वो उलूहियाती तवानाई है जो नबी, रसूल और इनके मुत्तबईन है उन पर इंकिशाफ हक़ाइक़ करती है। और मलाइका वो कायनाती कुव्वतें हैं जो कानून रब्बानी को मशहूद बना देती है। इसीलिए कुरान करीम में मलाइका और रूह अलग अलग भी जिक्र आया है। कुरान करीम के 16 नंबर सूरा अन-नहल इसकी चंद आयतें हम देखेंगे। अल्लाह ताला ने यह क्या फरमाया, 101 से हम पढ़ेंगे, वइज़ा बद्दलना आयतम मकाना आया वल्लाहु अअलमु बिमा युनज़्ज़िल क़ालू इन्नमा अंत मुफ्तर बल अक्सरुहुम ला यअलमून। और जब हम एक आयत को दूसरे के साथ बदलते हैं और अल्लाह जानता है क्या नाजिल किया जाए, लोग कहते हैं तूने उसे घड़ लिया है, बल्कि उनकी अक्सरियत नहीं जानती। कुल 102 में अल्लाह ताला ने फरमाया,
कुल तू कह देना नज़्ज़लहु रूहुल कुदुस मिन रब्बिका बिल हक़्क़ि लियुथब्बितल्लज़ीना आमनू व हुदन व बुश्रा लिल मुस्लिमीन। कह दे कि रूहुल कुदुस ने उसे तेरे रब की तरफ से हक के साथ नाजिल किया है ताकि वो जो ईमान ले आए उन्हें साबित कदम बना दे और मुस्लिमीन के लिए एक हिदायत व बशारत है। 103 में अल्लाह ताला ने फरमाया वलक़द नअलमु अन्नहुम यक़ूलूना इन्नमा युअल्लिमुहु बशर लिसानुल्लज़ी युल्हिदूना इलैहि अअजमिय्युन व हाज़ा लिसानुन अरबिय्युन मुबीन। और तहकीक हम जानते हैं कि वो कहते हैं उसे एक बशर तालीम देता है जिसकी जानिब वो इशारा करते हैं, उसकी जुबान तो आजमी है और ये वाज़े निखरी हुई अरबी जुबान है। 104 में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिआयातिल्लाह ला यहदीहिमुल्लाहु व लहुम अज़ाबुन अलीम। बेशक जो लोग अल्लाह की निशानियों पर ईमान नहीं लाते अल्लाह उनकी हिदायत नहीं करता और उसके लिए दर्दनाक अजाब है। तो ये जो क्लैरिफिकेशन है, जो अंडरस्टैंडिंग है कुरान करीम की, जिसे आपको और हमको इस जगह पे आना है कि आपसे और हमसे अल्लाह कलाम करे। तो ये रूह अल्लाह का जो ऑर्डर, जो अमर है, इसको और हम समझ सकते हैं कुरान करीम के जो 97 नंबर सूरा है इसके 4 नंबर आयत से। यह अल्लाह ताला ने फरमाया तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। इसमें मलाइका और रूह अपने रब की इजाजत से तमाम अमर में से हुक्म लेकर नाजिल होते हैं। तो यहां मलाइका अलग है और रूह अलग है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह। अब कुरान के अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको क्या करना है? 96 नंबर सूरा अल अलक की पहली आयत पे अमल करना है। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। तू पढ़ तेरे रब के नाम पे जिसने खलक किया। तो रब के नाम पे जब ये किताब आप और हम पढ़ेंगे तो रब का ड्यूटी क्या है? 55 नंबर सूरा अर रहमान की पहली 2 आयत से हमको पता चलेगा अर रहमान अल्लमल कुरान। खास मेहरबान कुरान का तालीम देता है। तो कुरान की तालीम, कुरान की जो आयतों के क्लैरिफिकेशन, अंडरस्टैंडिंग, समझ, इसको सही तौर पर समझ के उस पे चल पड़ना, ये सब आपको उस वक्त हासिल होगी जब अल्लाह आपसे कलाम करेगा। तो अल्लाह कलाम किस तरह से करता है इसे आइए हम देखते हैं। सूरा नंबर 42 इसके 51 और 52 आयतों से। 42 नंबर सूरा अशूरा, इसकी आयत नंबर 51 और 52। अल्लाह ताला ने फरमाया वमा काना लिबशरिन अन युकल्लिमहु अल्लाहु इल्ला वहयन औ मिन वराइ हिजाब औ युरसिला रसूलन फयुहया बिइज़्नि मा यशा इन्नहु अलियुन हकीम। वकज़ालिक औहैना इलैका रूहम मिन अम्रिना मा कुन्ता तदरी मल किताब वलल ईमान वलकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तकीम। और ये किसी बशर की मंजिलत नहीं कि अल्लाह उससे कलाम करे, मगर वही के जरिए हो या पर्दे के पीछे से हो या किसी रसूल को भेजकर, बस वो उसके हुक्म से ही जो कुछ वो चाहे वही करे। बेशक वो बुलंद मर्तबत साहिब हिकमत है। और इसी तरह हमने तेरी तरफ एक रूह अपने हुक्म से भेजी और तू तो नहीं जानता कि अल किताब क्या है और ईमान क्या है, और लेकिन हमने उसको एक नूर करार दिया कि जिसके जरिए हम अपने उन बंदों की रहनुमाई करते हैं जो ऐसा चाहता है,
اور بے شک تو صراط مستقیم کی طرف ہدایت کرتا ہے۔ تو اللہ کیا فرما رہا ہے یہاں؟ ہم نے اور اسی طرح ہم نے تیری طرف ایک روح اپنے حکم سے بھیجی۔ تو یہ روح الامین، روح القدس، قرآن کی آیاتوں کے جو انڈرسٹینڈنگ ہے اللہ آپ کو سکھائے گا۔ آپ کو اس کے لیے کسی قسم کا کوئی سوچنے کی، کسی قسم کا کوئی اور راہ پہ چلنے کی ضرورت نہیں۔ صرف آپ کا کام کیا ہے؟ رب کے نام پہ، رب کی یہ جو کلام اللہ ہے اس کی اسٹڈی کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم قرآن کو صحیح طرح اسٹڈی کریں اور اللہ ہم سے کلام کرے اور اس پر ہم اپنی زندگی کو استوار کریں، اس پر گامزن رہے جب تک ہم رب کے اس اسلامی کنگڈم میں زندہ ہے۔ اور یہ بھی ضروری ہے کہ ہم چاہتے ہوئے یہ کریں، نہ چاہتے ہوئے نہیں، ویلنگلی کرے، انویلنگلی نہ کرے۔ 3 نمبر سورہ آل عمران کی 83 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ۔ اسلام قائم ہے آسمان اور زمین میں، چاہتے ہوئے اور نہ چاہتے ہوئے، ویلنگلی انویلنگلی۔ تو ویلنگلی جب ہم چاہیں گے تو ہم رب کی اسلامی کنگڈم میں مسلم رہیں گے، ورنہ دہریہ، نان مسلم، غیر مسلم جو بھی کہے۔